بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوسرا واقعہ آپ نے جو کامن واقعہ ہے آپ نے سنا ہوگا کہ ایک دفعہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم جا رہے تھے کہیں سے، تو جاتے ہوئے ایک ان میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہمراہ تھے، ساتھ تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ چڑیا جو ہے نا وہ اڑ رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ بے چینی کے ساتھ چڑیا قریب جو دستہ ہے ان کے پاس اڑ رہی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلا کے کہا بھئی اس چڑیا کے بچے کسی نے چرائے ہیں؟ تو ایک صحابی کہنے لگا جی آقا میں نے اس کے یہ بچے میں نے اٹھا لیے، چرا لیے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ اس کو، ان کے بچے اس کے واپس کر کے آؤ تاکہ اس کی ماں کو سکون مل سکے۔ تو یہ بھی اسی واقعے میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر رحیم و کریم تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو انسانیت کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے کہ آپ پرندوں کے لیے بھی رحمت ہیں، یعنی کہ پرندوں جانوروں کے لیے رحمت ہیں۔ جانوروں پہ جو تشدد ہوتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا ہے، یعنی کہ جو داغ دینے کا منع، آگ لگا کے کسی راڑ سے کسی چیز پہ آگ لگاتے ہیں، وہ گرم ہوتا ہے، اس کے جانور کو لگاتے ہیں، جانور کو تکلیف ہوتی ہے، تو وہ جو ہے نا وہ تکلیف صحت ہو جاتا ہے، اسے وہ تو زبان سے تو نہیں کہہ سکتا کہ مجھے یہ درد ہو رہی ہے فلاں، اسے احساس تو ہوتا ہے نا، لیکن اس کو بھی منع کیا اس وسلم نے کہ یہ داغنا بھی منع ہے۔ اور اس کے بعد جانوروں کے بارے میں بہت سے ایسے واقعات آتے ہیں، جس طرح یہ واقعہ میں نے آپ کو سنایا ہے کہ کس طرح وہ جو گھونسلے سے باہر بیچاری اڑ رہی تھی اپنے بچوں کے لیے، جب اس کے بچے اسی گھونسلے میں رکھ دیے گئے تو اس کو سکون آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو پرندوں کو، جانوروں کو بے سکونی میں نہیں دیکھ سکتے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو امتی ہوگا وہ بے سکونی اختیار کرے، وہ ظلم ستم کرے، جو اس پہ کیا جائے تو کیسے سکون آ سکتا ہے مسلمان کو، اسلام والے کو، کلمہ گو کو؟ اور کلمہ گو کیسے کسی کو نقصان پہنچا سکتا ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رحیم و کریم اخلاق کو پڑھے گا؟ تو سب سے پہلے ہمیں اویئرنیس ہوتی، کمی ہوتی ہے، ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو پڑھتے نہیں ہیں، تو ہمیں بھی ضرور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار، اخلاق مطالعہ کرنا چاہیے، سیرت کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔